जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, कतर के जो शेख तमीम बिन हमाद अल थानी का जो विज़िट है, वो ख़त्म हुआ और बड़ा इम्पोर्टेंट विज़िट था। जॉइंट स्टेटमेंट भी आ गई। जॉइंट स्टेटमेंट बड़ी मज़े की है। मैं चाहता हूँ उसके ऊपर भी हम बात करें। 28 अरब डॉलर की ट्रेड कतर और भारत के दरमियान जो है वो होने जा रही है। दिस इज़ व्हाट दे आर टारगेटिंग। 28 अरब डॉलर वो ले जाएँगे इसको, वो इसको बिल्कुल ले जाएँगे। और आपको पता है कि जो कतर के इ इंडिया जब दुनिया के लीडर्स आते हैं तो वो ऐसे नहीं आते। अब कतर की इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी का चीफ जो है, वो आया था अमीर के साथ। ये बंदे तो पाकिस्तान में हमें चाहिए, जो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी के चीफ आए हुए थे और उन्होंने आके मुलाकात की इंडियन लीडरशिप से। चीज़ें तो पहले ही तय हो गई हुई थी, ठीक है जी। और अब ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, एनर्जी ये हैं इन एरियाज़ पे वो कन्वर्सेशंस करते हैं। इवन के कतर जो है वो रेडी है इंडियन पोर्ट्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्योंकि इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर बनने के लिए इंडिया को जो अपनी पोर्ट्स हैं वो स्टेट ऑफ द आर्ट बनानी पड़ेंगी। और उन पोर्ट्स को बनाने के लिए देखें, ये है कतर से ले लो सपोर्ट, यूएई से ले लो सपोर्ट, मदद लो, कारोबार करो, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को तेज़ करो, बढ़ाओ, ठीक है? और ये इनकी, क्योंकि यूएई के भी पोर्ट्स के तजर्बे हैं, कतर के भी पोर्ट्स के तजर्बे हैं, ठीक है जी? तो इनको तो चीज़ें हाथ आ गई, हम नहीं क्यों बना सके? हम चाइना के हाथ चले गए, वो हर चीज़ हमारी उधड़ी-पुधड़ी हो गई। दुनिया ने उसको हमने इस चीज़ को अंडरस्टैंड ही नहीं कर सके, ये कितना वो जिसे कहते हैं ना कंट्रोवर्शियल हर चीज़ हो गई। अब वो कहते हैं जी कि जीसीसी तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएट कर रहा है, कतर भी जो है वो नेगोशिएट करेगा। ठीक है जी, उसकी पॉसिबिलिटी है कि वो नेगोशिएट करेंगे। और सबसे बढ़ के इंडिया एंड कतर हैव अलाइन्ड देमसेल्व्स ऑन दिस रीजनल एंड इंटरनेशनल इश्यूज। मैंने आपको कल एक बात बताई थी। द कंट्रीज व्हिच आर क्लोजर विद द यूनाइटेड स्टेट्स, दे ट्राई टू पैच अप, दे ट्राई टू मूव ऑन, दे ट्राई टू बिल्ड दैट काइंड ऑफ अ कंफर्ट जोन फॉर ईच अदर, so that they can look that they are good with each other. And above all, for instance, the technology which is being shared with the Indians, they will share with the Qataris. And what comfort level the Qataris have with the United States, that will help India at some point. So why India prefers Qatar, UAE, Oman over Saudi Arabia? ये जरा एक सवाल है, एक हर्डल है। सो आई लीव इट अपॉन यू। सो इसी तरह जो जिसे कहते हैं ना कि कतर के अंदर क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में इंडियंस मौजूद हैं जी। मतलब थोड़ी नंबर में कतर में वो इंडियंस नहीं है। व्हाट आई डिस्कवर्ड एंड व्हाट आई लर्न, पहले तो मुझे थोड़ी-सी गलती लगी। मैं समझा कि शायद एज़ पर जो प्रीवियस डाटा था उसके मुताबिक जो लोग हैं वो इतने नहीं हैं। लेकिन लेटर ऑन व्हाट आई रियलाइज़ कि दैट देयर आर 830,000 इंडियन कम्युनिटी है कतर के अंदर। 8,30,000 की इंडियन कम्युनिटी, 8,30,000 एंड व्हाइट एंड ब्लू कॉलर जॉब्स। इंडिया 19 इंडियन स्कूल्स हैं, 1 इंडियन यूनिवर्सिटी है। बल्कि मैंने आपको बताया था, देयर इज़ द पीपल हू वॉच मी रेगुलरली, दे कम अप विद द जिसे कहते हैं ना, वो बहुत सारी आते हैं। तो वो कल जिस स्टोर का मैं सुपर स्टोर को बात कर रहा था, उसका नाम है लुलु, हिज़ ओनर इज़ यूसुफ अली, केरला से हैं। So I couldn't forget, I forgot that, and someone sent me a text कि मैंने आपकी वीडियो देखी एंड यू वांटेड टू नेम लुलु। ये मोहम्मद जो मिस्टर यूसुफ अली केरला से हैं। लुलु हाइपर मार्केट्स, ये कहा जाता है कि ये जो जीसीसी है उसकी जो सप्लाई चेन है उसकी बैकबोन है। इन 19 इंडियन स्कूल्स हैं यार वहाँ पे, 19 इंडियन स्कूल्स, इंडियन यूनिवर्सिटीज़ है कतर के अंदर। ठीक है ना? आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें। और कतर के जो अमीर का ये जो 2 दिन का दौरा था, मोदी साहब ने वैसे तो वैसे ही प्रोटोकॉल तोड़ दिया और उनको जो है वो छोड़ के आए।
اور امیر صاحب خوش ہو گئے ہوں گے، امیر صاحب نے کہا ٹھیک ہے یار، ہم نے ان کے بندے شردے چھوڑے تھے اور یہ سارا کچھ ہو گیا تو اب ٹھیک ہے۔ اور مودی صاحب شکریہ ادا کر رہے ہیں کیونکہ اربوں ڈالر آئی تھنک سم ویئر اراؤنڈ $4 بلین اف آئی ایم ناٹ رانگ، 4.5 ارب ڈالر تو انڈیا کو وہیں سے آتا ہے۔ یہ جو عام انڈینس وہاں پہ کام کرتے ہیں، بلو اینڈ وائٹ کالر جابس کرتے ہیں، اسی طرح پاکستانی، کیونکہ اچھا اسی میرا خیال ہے انڈیا کے لیے بھی ایسی ہوگا، آئی ڈونٹ نو، بٹ فار پاکستان قطر کے لیے کوئی ویزا نہیں لینا پڑتا، وی جسٹ ہیو ٹو ہیو اے ہوٹل بکنگ اینڈ ٹکٹ اینڈ گو دیئر۔ لیکن بہت سارے جو انڈینز ہیں ان کو قطر کی لیڈرشپ نے معاف بھی کیا، آئی تھنک 85 انڈینس تھے جو کسی نہ کسی چھوٹے موٹے کرائم میں تھے، کچھ 600 بھی جیل میں وہاں پہ موجود ہیں۔ وہ ہوتا ہے ہر جگہ دنیا میں، پاکستانی بھی بہت سارے سعودی میں ادھر ادھر کرائمز ہو جاتے ہیں، ہر بندے کا ظاہری بات ہے مزاج ایک جیسا تو نہیں ہوتا۔ سو اور انڈیا نے بھی ای ویزا فیسلٹی دے دی ہے قطری نیشنل کو، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دس از اے ایئر آف فرینڈ شپ اینڈ آل دس۔ اور ایک ابھی انڈین نیول آفیسر وہاں پہ قطری کسٹڈی کے اندر موجود ہیں، قطری نے ساتھ چھوڑ دی ہیں، تو لیٹس سی اس میں کیا وہ چیز ہے۔ بہرحال جو قطر کی انرجی ایک پیکٹ ہوا ہے قطر انرجی اینڈ پیٹرونیٹ کے ساتھ، وہ تقریباً $78 بلین کا ہے۔ پھر اسی طرح قطر انرجی کا ایک پیکٹ ہوا ہے، 60 کارگوز اوور نیکسٹ 5 ایئرز آئیں گے۔ اسی طرح ہلدیا پیٹرو کیمیکلز ہے، ان کا ایک ایگریمنٹ ہوا ہے ان کے ساتھ۔ سو ایگریمنٹ تو بہت زیادہ ہوئے ہیں جی، فرینکلی اسپیکنگ، اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ٹرانسفارمیشن ہو گئی ہے۔ یہ ٹرانسفارمیشن جو پاکستان شاید خواہش کرتا ہوگا قطر کے ساتھ، ہماری بھی ہے قطر کے ساتھ لیکن اس طرح کی تو نہیں ہے۔ یہ جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آئی ہے یہ پچھلی جوائنٹ اسٹیٹمنٹوں سے مختلف ہے، یہ میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں۔ ویسے جب پچھلی جوائنٹ اسٹیٹمنٹس آتی ہیں تو اوپر لکھا ہوتا ہے جی اکانومی، پھر لکھا ہوتا ہے ڈیفینس اینڈ سیکیورٹی، پھر لکھا ہوتا ہے جی بزنس کا پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ یا سافٹ پاور یا کچھ اس طرح کی چیز۔ یہ اسٹیٹمنٹس کے یہ جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ انڈیا اور قطر کی آئی ہے اس میں 27 لگ بھگ ٹوٹل پیراگراف ہیں یا لائنز ہیں، اس میں ایسا کچھ نہیں ہے، یہ مکس ہے چیزیں۔ یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی تو انہوں نے بات کی ہے، میرا خیال ہے دیٹس ویئر دے آر گوئنگ ٹو موو، کہ جی ہم ریگولر اسٹرکچرڈ کوآپریشن ہوگا، پولیٹیکل ٹریڈ انویسٹمنٹ اینڈ آل دی سسٹینیبلٹی اینڈ پیپل ٹو پیپل ٹائز میں ڈبل ٹیکسیشن سے بچائیں گے۔ اور دوسروں نے کہا جی کہ ریگولر جو انٹریکشنز ہیں ہمارے وہ ہوں گے، اور اپنے تعلقات کو ملٹی فیسٹڈ بنانے کی ضرورت ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ہائی لیول ایکسچینجز کو انہوں نے کہا ہے جی کنٹینیو رکھنا ہے ایٹ منسٹریل لیول۔ یہ ایک چیز ہوئی، اٹ مینس کہ فوراً اٹ مینس کہ یہ جے شنکر کو سارا اختیارات دے دیا گیا ہے، کیونکہ منسٹریل لیول تو وہی ہے، اینڈ دین ٹریڈ لیول پہ بھی ہو سکتا ہے، اینڈ دین باقی چیزوں میں۔ اور دوسرا وہ کہتے ہیں جی کہ ٹریڈ اینڈ کامرس ہمارے اسٹرانگ پلرز ہیں۔ ہم تو جو کہتے ہیں نا بردرلی اسلامی کی، وہ کہتے ہیں نہیں، ٹریڈ اینڈ کامرس، یہ ہے فرق۔ اب آپ قطریوں کو، عربیوں کو یہ بردرلی اسلامی نہیں کر سکتے، ٹریڈ اینڈ کامرس کی بات کریں ان کے ساتھ، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ چیز یہ چیز جو ہے نا، دس از واٹ دے وانٹ، ٹریڈ اینڈ کامرس۔ اور جو جوائنٹ ورکنگ گروپ آن ٹریڈ وہ بنا رہے ہیں کامرس کے اوپر، ان چیزوں کے اوپر وہ بنا رہے ہیں، اور جو وہ انڈسٹری کو آپس میں انگیج کرنا چاہتے ہیں، اور ٹریڈ کو کیسے ڈائیورسفائی کرنا ہے یہ ان کا ہے۔ پھر اس طرح قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی جو ہے وہ جسے وہ کہتے ہیں نا وہ 24/7 کام کرے گی، اور قطر جو ہے اس نے جو چیز وہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ جو چیز کرنی ہے، ٹھیک ہے، وہ یہ کرنی ہے کہ قطر نے اب انڈیا کو جسے کہتے ہیں نا انٹرپٹڈ چیزیں ہونی ہیں اب انڈیا کے ساتھ، پیسہ بھی آئے گا، بزنس بھی آئے گا، کاروبار بھی ہوگا، اور انڈیا کا وہ جو ایک کمفرٹ زون مڈل ایسٹ میں وہ انہینس ہو گیا۔ دیکھیں سیدھی سی بات، سب سے بڑھ کے چیز آپ کو لوگوں کو نہیں پتا ہوگا، انڈیا کا جو یونیفائڈ پیمنٹ انٹرفیس ہے وہ آپریشنلائز ہو جائے گا اب، ٹھیک ہے جی۔ اور اس چیز کو آپ ذہن میں رکھیں
जो कतर है वो एक्सेप्ट करेगा यूपीआई पेमेंट सिस्टम, एंड दे हैव एग्रीड कि वो अपनी जो बायलैटरल ट्रेड है और सेटलमेंट है वो अपनी करेंसीज में करेंगे। ओ गया जो डॉलर। इंडिया क्या करता है? इंडिया 24 घंटे काम करता है डॉलर को न्यूट्रलाइज करने के लिए। 24 घंटे एक ही काम करता है, डॉलर को कैसे नीचे लेके आना है। इंडियन लीडरशिप को आप क्या समझते हैं? वो है वही, देखें, उनको इस चीज का पता है, उनको इस चीज का पता है भाईजान की करना है तो की नहीं करना। 100% उनको पता है कि इस चीज का क्या करना है, क्या नहीं करना, और वो लगे हुए हैं। और उन्होंने ये चीज कर ली, उन्होंने कहा जी अपने पैसे को कम से कम डॉलर जाए। इसलिए तो वो कहते हैं कि अपने पैसे यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस ठीक है ना। और ये अगर हो जाता है, और आपको पता है सिंगापुर हो, दुनिया के हर मुल्क के साथ तो वो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के ऊपर काम कर रहे हैं। हर मुल्क के साथ, हर मुल्क के साथ, हर मुल्क के साथ। और उनको इस चीज की समझ है कि ये अगर हम करेंगे तो हमारी जो करेंसी है उसकी रेलेवेंस बढ़ेगी। करेंसी की रेलेवेंस कैसे बढ़ाते हैं? ऐसे ही बढ़ाते हैं। एंड दिस इज ऑल डिजिटल पेमेंट मेथड्स। कोई वो नहीं जाना, बैंकिंग सेक्टर्स ने काम करना है ताकि दुनिया को कहे जी हमारे पास इंडियन रुपी भी मौजूद है। ठीक है ना सर? और आपको पता है फिर जब इंडिया हो वो टेररिज्म का जिक्र क्यों ना करेगा? क्यों ना करे टेररिज्म का जिक्र? टेररिज्म का उन्होंने कहा जी। और आपको पता है वो उन्होंने कुवैत को राजी करा लिया था। ये तो कतर है, कतर को कहा जी तमाम टेररिज्म, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म। और उन्होंने कहा जी कि हम इंक्लूडिंग क्रॉस बॉर्डर, ऑल फॉर्म्स ऑफ टेररिज्म इंक्लूडिंग क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, बायलैटरल एंड मल्टीलैटरल मैकेनिज्म्स। ये चीज है। और वो कह रहे हैं कि जी हाँ साइबर सिक्योरिटी ये वो। सो ये आपने देखा, ये जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है ये पाकिस्तान के रिलेटेड है। एंड कतर एग्री कर गया कि जी ठीक है हम आपको ये करते हैं। वो एग्री कर गए हैं भाई, वो एग्री कर गए हैं। उन्होंने कहा ठीक है आप कह रहे हैं तो हम कर लेते हैं। उन्होंने इस चीज को मना लिया उनको, कतरियों को, कि ठीक है आप कहें क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, तो कहते ठीक है ओके नेक्स्ट बताएं। तो पाकिस्तान का तो पैराग्राफ मौजूद है ना टेररिज्म, लेकिन उसकी वजह यह है कि हम अपना केस नहीं ना लड़ते, केस नहीं लड़ते। हम अपना डाटा स्टैटिस्टिक्स दुनिया के सामने नहीं लेके जाते। हम बंद कमरों में बैठ के बातें करते हैं। हमें ज्यादातर शौक यही है कि यार बस ठीक है। हमें ज्यादातर शौक यही है कि ठीक है ना सर, हमें ज्यादातर शौक यही है, और कोई हमें शौक नहीं है कि बस इतनी, मतलब एक चीज जो है ना वो हम चाहते हैं। बहरहाल वो जिसे कहते हैं ना कि एक एक अब वो ई गवर्नेंस की तरफ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ, ठीक है, इन सारे एरियाज पे वो काम करना चाहते हैं। फूड सिक्योरिटी ये इंडियंस का फेवरेट सब्जेक्ट है, बिकॉज उनको पता है कि अरब वर्ल्ड के पास फूड ही कोई नहीं है। तो ये फूड हम नहीं देनी है उनको, ये फूड हमने ही देनी है उनको। फूड इंडियन समझते हैं कि हमने अरब वर्ल्ड को फूड हमने देनी है, उनको बता दें, क्योंकि अरब वर्ल्ड के पास तो वो कतर की, छोटा सा कतर है, बड़ी हाई क्वालिटी उनको फूड चाहिए। और आप कभी उनकी मार्केट्स में जाएं, बेहतरीन किस्म के वेजिटेबल एंड फ्रूट होता है, बेहतरीन, सारा इंपोर्टेड। सहराओं में क्या उगता होगा? कुछ भी नहीं। सहराओं में क्या उगता होगा? कुछ भी नहीं उगता वहां पे। ठीक है सर, कुछ भी नहीं उगता वहां पे। लेकिन समहाउ मैं समझता हूँ कि जिस चीज पे फोकस करने की जरूरत है, दैट इज दिस। इस चीज़ पे फोकस करने की ज़रूरत है कि भाई जिस तरह इंडियंस फूड के इनसिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, आप भी फूड सिक्योरिटी की। अब पाकिस्तान ने 2.5 लाख एकड़ ज़मीन जो है और उसको कॉर्पोरेट फार्मिंग के लिए इस्तेमाल कर रहा है, विच इज़ नाइस। बस इट मीन्स कि वो नीड टू, हमें चीज़ें ग्रो करनी चाहिए, आगे लेके जानी चाहिए, और टारगेटेड मार्केट ढूंढनी चाहिए, और उस मार्केट में अपनी चीज़ें बेचनी चाहिए। ये पाकिस्तान ने शुरू कर दिया पंजाब के अंदर।
کہ یہ جو زمین ہے اس زمین سے صرف اور صرف کارپوریٹ فارمنگ ہوگی اینڈ سبزیاں یہ ساری. آپ کو پتہ ہے یو ول بی شاک ٹو نو، لیٹ می ٹیل یو، آپ کو پتہ ہے اس چیز کا کہ دبئی مڈل ایسٹ کے اندر گھاس، یہ جو کھانے والا گھاس ہوتا ہے یہ جو جانوروں کے، پاکستان سے جاتا ہے. میرے اپنے دوست ہیں، دے آر فرام رحیم یار خان، دیٹس ون آف دا لاسٹ ٹاؤن ان پنجاب. دا نیکسٹ از سندھ صوبہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے. تو وہ وہاں پہ ان کی کافی بڑی لینڈز ہیں، بڑی لینڈ ہولڈنگ ہے، بہت بڑی، ہنڈریڈس آف ایکرس. تو مجھے ریسنٹلی انہوں نے بتایا، میں نے کہا جی، وہ دبئی میں اور بزنس بھی کرتے تھے، تو مجھے انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا جی ہم نے یہ گھاس بھی لے کے جانا چاہیے. میں نے کہا وہ کیسے لے کے جاتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم رحیمیار خان میں گھاس اگاتے ہیں، اس گھاس کو ہم جو ہے وہ کمپیکٹ کرتے ہیں، ٹریلروں میں ڈالتے ہیں، کراچی بھیجتے ہیں، کراچی سے وہ جناب دبئی چلا جاتا ہے، ادھر ہمارے اپنے سٹورز ہیں، ادھر لوگ آتے ہیں، وہ آ کے ہم سے گھاس لے کے جاتے ہیں. میں کہا بلے یار، مجھے خوشی بڑی. میں کہا ساڈے پنڈ تے کار رولتا پھردا، ہم ادھر گاؤں میں میرے گاؤں چلے جاؤ ادھر تو گھاس ایویں پہ فضول پہ ہے. لیکن یہ کیونکہ اس طرح سو ادھر تو بہت ساری ایسی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، سو اس مارکیٹس کو بس ٹیپ ان کرنے کی ضرورت ہے. یہ سب انڈینس ٹیپ کر گئے. ساڑھے لوگ صرف ہے نہیں، ہمارے بردرلی اسلامک، بردرلی اسلامک، اس سے باہر نکلو، ان کو کاروبار کرو، ان کے ساتھ کاروبار کرو، ان کو بتاؤ کہ ہم کاروبار کرنا چاہتے ہیں، اس چیز پہ فوکس کرو ان کے ساتھ. اور بھی ہے بہت زیادہ لمبی چوڑی باتیں ہوئی ہیں، بٹ آئی ول کٹ اٹ شارٹ بیکاز اتنا لمبا وہ ڈسکشن ہے، یہ تو بڑا لمبا. بائیلیٹرل اسٹریٹجک پارٹنرشپ، یہ ایگریمنٹ ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ آف دا بائیلیٹرل اسٹریٹجک پارٹنرشپ. دوسرا یہ ہے کہ ایک ایگریمنٹ انہوں نے ریوائز کیا ہے، اوائڈنس آف دا ڈبل ٹیکسیشن کا ایگریمنٹ، اس کے اوپر سائن ہو گئے ہیں، سائن ہوئے ہیں. یہ دیکھیں دو چیزیں ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں ایم او یو اینڈ سائن میں کیا فرق ہوتا ہے. ایگریمنٹ آن دی اسٹیبلشمنٹ، ایگریمنٹ ہو چکا ہے، ایم او یو نہیں ہے. دین ریوائزڈ ایگریمنٹ فار دی اوائڈنس آف دا ڈبل ٹیکسیشن، ایگریمنٹ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں ایم او یو ہوا ہے جی کہ بٹوین منسٹری آف فائنانس انڈیا اینڈ قطر کے، اور یوتھ پہ، اور ڈاکومنٹ اینڈ آرکائیوز اینڈ انویسٹمنٹ، انڈیا اینڈ قطر جو انویسٹمنٹ کریں گے، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ ان دیز لائنز وہ لگے رہیں گے. سو پوائنٹ جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو قطر کو دیکھتے ہیں، ان کو سمجھنا چاہیے کہ ایوری پاسنگ ڈے وہ پائیدان ادھر کدھر چلے گئے نے، وہ کدھر چلے گئے ہیں، وہ کدھر جا رہے ہیں، وہ کیوں انڈیا چلے گئے؟ کیوں آپ کو اس لائن لینتھ کو نہیں ریڈ کر سکے؟ کیوں بھائی جان آپ اس لائن لینتھ کو نہیں ریڈ کر سکے؟ یہ سوال ہے، اور مجھے پتا ہے اس سوال کا جواب جو ہے آپ کو بھی پتا ہے. جو ہمارے بھائی جان دیکھتے ہیں کہ مڈل ایسٹ ہمارے ہاتھوں سے کیسے نکل گیا، پر ہماری لیڈ کی پرائورٹی یہ تھی. ہم کیا کر سکتے ہیں بھائی؟ ہماری یہ لیڈ کی پرائورٹی یہ تھی کہ ہم نے جانا ہے، ان سے پیسے لینے ہیں، واپس آ جانا ہے. ہماری لیڈ کی پرائورٹی یہ تھی. ہماری لیڈ کی پرائورٹی یہ نہیں تھی کہ ہم نے بزنس کیسے ڈیولپ کرنا. انہوں نے کہا ساری یاری کیسے بلڈ ہوگی ان کے ساتھ، چلو گل ہی مک گئی. ہماری دوستی ان سے کیسے بلڈ ہوگی. یہ چیز ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ دے ہیڈ ٹو پے اٹینشن. اس چیز کو اٹینشن دینے کی ضرورت ہے، اس چیز کو سوچنے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ اس کے یہ جو میں تو آپ کو پتا بہت دیر سے ایک ہی بات کر رہا ہوں، انڈیا کا جو مڈل ایسٹ کے قریب ہونا ہے، یہ پاکستان کے لیے دس از اسٹریٹجک ڈس ایڈوانٹیج ہے. لیکن دنیا ایک دوسرے کے ساتھ اس لیے قریب ہوتی ہے بیکاز وین دے فائنڈ اپرچونٹیز، وہ اپرچونٹیز جب دیکھتے ہیں وہ تب قریب ہوتے ہیں. وہ ایسے نہیں قریب ہوتے، ایویں راہ جاندے نہیں قریب ہو جاندے. ان کو قریب ہوتے ہیں جب تو وہ کسی وجہ لاجک سے بھائی صاحب ہوتے ہیں. اس چیز کو تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے. تو یہ چیز جو ہے وہ ہو جاتی ہوتی ہے. بہرحال لیٹس سی، اور we will talk more on this, and we will engage more, and we will have a conversation on this کہ یہ سارا کھاتا کیا ہو رہا ہے، اور یہ کس طرح چیز جو ہے وہ چل رہی ہے. لیٹس سی، لانگ وہ جسے کہتے ہیں نا، لانگ لانگ کنورسیشنز ابھی ہوں گی اس چیز کے اوپر. اینڈ پاکستان مسٹ تھنک وائی our relevance is not there anymore, and why India get every Arab country agree on this idea کہ جی کراس بارڈر ٹیررزم کو کنڈیم کرے.
وہ کون سی کراس بارڈر ٹیررزم ہے؟ کیا چائنا کے ساتھ ان کی کراس بارڈر ٹیررزم ہے؟ کیا سری لنکا کے ساتھ ہے؟ کیا مالدیوز کے ساتھ ہے؟ بھوٹان کے ساتھ ہے؟ تو جو ہمارے دوست ہیں ان کو اتنا تو خیال کرنا چاہیے کہ یہ پاکستان کے جو خلاف سٹیٹمنٹ جاری ہے اس پہ تو دے شوڈ اسٹینڈ ود پاکستان.